سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب بہت خوب. ارے کس کی آمد سے اجالا ہے کوئی اور نہیں ہے، ارے کس کی آمد سے اجالا ہے کوئی اور نہیں ہے. سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. ارے کس کی آمد سے آمد سے اجالا ہے کوئی اور نہیں ہے، کسی کی آمد سے اجالا ہے کوئی اور نہیں. وہ حلیمہ کا دلارا ہے کوئی اور نہیں. سبحان اللہ بہت خوب بہت خوب ماشاء اللہ. دلارا ہے کوئی اور نہیں ہے، وہ حلیمہ کا دلارا ہے کوئی اور نہیں. کہ کس کا سر مانگا، ملاحظہ فرمائے دعاؤں کے ساتھ، کہ کس کا سر مانگا عبادت کے لیے سجدوں نے، کس کا سر مانگا عبادت کے لیے سجدوں نے ہے. ارے کس کا سر مانگا مانگا عبادت کے لیے سجدوں نے. سیدہ فاطمہ زہرا ہے کوئی اور نہیں ہے، سیدہ فاطمہ زہرا ہے کوئی اور نہیں ہے. وہ حلیمہ کا دلارا ہے کوئی اور نہیں. واہ واہ. میں حضرت علامہ مولانا کے حوالے سے خطیب ہندوستان جناب محترم مفتی راحت حسین صاحب قبلہ نیپالی کے حوالے سے ایک شعر پہنچا رہا ہوں. ہم جس ہندوستان میں رہتے ہیں اس ہندوستان کا راجہ کوئی اور نہیں، ہمارا خواجہ ہے. ملاحظہ فرمائے کہ کس کی بھارت میں حکومت ہے کئی صدیوں سے، کس کی بھارت میں حکومت ہے کئی صدیوں سے، کس کی بھارت میں حکومت ہے کئی صدیوں سے ہے. ارے کس کی بھارت میں بھارت میں حکومت ہے کئی صدیوں سے. میرا اجمیر کا خواجہ ہے کوئی اور نہیں. سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت شاعر اسلام شرافت رضا. اب مائک سے مکمل واپسی ہوتا ہوا یہ جشن پیغام اعلی حضرت کانفرنس ہے. ایک آخری شعر دے رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے کہ دودھ تو دودھ ہے پانی کو کہے گا پانی ہے، دودھ تو دودھ ہے پانی کو کہے گا پانی ہے، دودھ تو دودھ ہے پانی کو کہے گا پانی ہے، ارے دودھ تو دودھ ہے تو دودھ ہے پانی کو کہے گا پانی. ارے اعلی حضرت کا وہ بیٹا ہے کوئی اور سبحان اللہ بہت خوب بہت خوب ماشاء اللہ. کب بیٹا ہے کوئی اور نہیں ہے، اعلی حضرت کے کب بیٹا ہے کوئی اور نہیں ہے، کس کی آمد سے اجالا ہے کوئی اور نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.